बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, होपफुली आप सब खैरियत से होंगे। व्यूवर्स, आज मैं वीडियो बहुत दिनों बाद रिकॉर्ड कर रहा हूँ क्योंकि मेरी अपनी तबीयत ठीक नहीं थी और मैं वीडियो रिकॉर्ड करने के काबिल नहीं था। व्यूवर्स, आज की जो मेरी वीडियो है ये भी जेंडर के हवाले से ही है। जेंडर सीरीज़ पर ही मैं आज की वीडियो जो है रिकॉर्ड करने जा रहा हूँ और आज भी मैं आपको जेंडर के हवाले से ही कुछ बताऊँगा, यानी पैदाइश से पहले जो बच्चा होता है वो मेल है या फीमेल है, उसके हवाले से मैं कुछ चीज़ें आज डिस्कस करूँगा आपके साथ इस वीडियो में। और वो तमाम मिसकंसेप्शंस जो दूसरे लोग फैलाते हैं उनको मैं आज क्लियर करने की कोशिश करूँगा, क्योंकि जब मैंने ये टॉपिक सेलेक्ट किया, मैंने जब इस टॉपिक पर वीडियोस बनाना शुरू की तो मैंने दूसरे लोगों को भी देखा कि दूसरे लोग क्या वीडियोस बना रहे हैं, कैसे समझा रहे हैं जेंडर को। तो मुझे बड़ा अजीब लगा कि हर कोई जेंडर को उठाकर समझा रहा है, जिसकी फील्ड नहीं है, जो अल्ट्रासाउंड नहीं जानता या जो मेडिकल से नहीं है इवन के, वो भी ये बता रहा होता है कि जेंडर को आप कैसे डिटेक्ट करते हैं, कैसे पहचानते हैं कि जो माँ के पेट में बच्चा है वो मेल है या फीमेल है। तो मुझे बड़ा अजीब सा लगा, तो फिर मैंने इस पर मज़ीद काम किया और इससे पहले काफ़ी सारी वीडियोज़ मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ। उन वीडियोज़ में मैंने स्टेप बाय स्टेप यही बताया कि हम बच्चे की जेंडर को कैसे डिटेक्ट कर सकते हैं। जो सबसे बड़ी मिसकंसेप्शन है वो ये है कि जेंडर कब बनती है, यानी कि माँ के पेट के अंदर ये कब डिफ़ाइन हो जाता है कि जो बच्चा है वो मेल है या फ़ीमेल है। इसके हवाले से मुख्तलिफ़ लोग अपनी अपनी राय देते हैं और मुख्तलिफ़ लोग अपना अपना एक्सपीरियंस भी शेयर करते हैं, लेकिन जो साइंसी एतबार से जो नॉलेज है वो यही है कि जब ओम और स्पर्म आपस में मिलते हैं उसी वक्त डिफ़ाइन हो जाती है जेंडर, यानी कि जो स्पर्म जाकर मिला था ओम के साथ, उसके पास जो क्रोमोसोम्स एक्स था या उसके पास क्रोमोसोम्स वाई था। अगर उसके पास क्रोमोसोम्स वाई होता है तो वो जो फीमेल है उसके ओम के पास एक्स क्रोमोसोम्स होता है, तो एक्स वाई क्रोमोसोम्स मिलकर जो है वो मेल जेंडर बनाते हैं। जबकि जो स्पर्म है अगर वो एक्स क्रोमोसोम्स लेकर गया है तो वो मदर के ओम में जिसके पास एक्स क्रोमोसोम्स ही होता है, एक्स एक्स मिलकर आपस में फ़ीमेल जेंडर बनाएंगे। तो ये बात तो बिल्कुल सबको क्लियर हो जानी चाहिए कि जिस दिन कॉन्सेप्शन हो जाती है, जिस दिन प्रेगनेंसी हो जाती है, अभी जो वो छोटा सा जो बच्चा है, जो छोटा सा जो नुतफ़ा है, जो ज़ाइगोट है, वो अभी यूट्रस में आकर जुड़ा भी नहीं है, अभी वो ट्यूब में ही है, फ़्लोपियन ट्यूब में ही है। वहीं पर अल्लाह ताला जो है वो डिफ़ाइन कर देते हैं कि जेंडर मेल है या फ़ीमेल है। तो इस हवाले से तो बिल्कुल कोई भी कन्फ्यूजन नहीं होनी चाहिए। अब कंसेप्शन के बाद जेंडर कोई भी दुनिया की ताकत नहीं बदल सकती, जो उस वक्त हो गया वो हो गया, उसके बाद कोई भी मेडिसन, कोई भी चीज़ उस जेंडर को नहीं बदल सकती। तो जो लोग मुख्तलिफ़ किस्म की मेडिसन देते हैं, टोटके देते हैं या कोई और जो है वो गोला गंडा करते हैं, तो वो उनसे आप सब जो है दूर रहें। ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो सकता कि कंसेप्शन होने के बाद नाउज़ बिल्लाह कोई अपनी मर्ज़ी से जो है वो जेंडर बना सके कि वो मेल हो या फीमेल। अब ये तो क्लियर हो गया कि उसी वक्त जेंडर बन गई, उसी वक्त जेंडर हो गई, लेकिन हमें कब पता चल सकता है या जो जेंडर है वो कब डिफ़ाइन होती है कि जो बच्चा है वो मेल है या फीमेल है। देखिए, तकरीबन 12 हफ्तों तक बिल्कुल भी मुमकिन नहीं है कि मालूम हो कि वो जेंडर मेल है या फीमेल है। जो बच्चे ज़ाया होते हैं या जो बच्चे 12 हफ्तों में डिलीवर हो जाते हैं, हम उनको डिलीवर होना तो नहीं कहते हैं, लेकिन अगर बच्चे बाहर आ जाते हैं, उनकी कोई ऑपरेशन करवाता है या मिसकैरेज हो जाती है, तो उस बच्चे को देखते हुए भी हमें नहीं पता चल सकता कि ये जेंडर कौन सी है, मेल है या फीमेल है उस वक्त। फिर 12 हफ्तों के बाद 13, 14, 15, 16 हफ्तों में जो है वो जेंडर अलग होना शुरू होती है और तकरीबन 16 हफ्तों तक जेंडर थोड़ी बहुत डिफ़ाइन हो जाती है अलग होकर कि वो मेल बेबी है या फीमेल बेबी है। यानी अगर हम 16 हफ्तों के बाद किसी बच्चे को बाहर निकालें जो माँ के पेट में है, ठीक है, उसको ये देखने के लिए कि जेंडर कौन सी है, तो हमें कुछ पता चल सकता है कि ये मेल है या फीमेल है। ये मैं बात कर रहा हूँ बाहर निकाल कर देखने की। अब अंदर देखने की जहाँ तक बात है कि हम अल्ट्रासाउंड की मदद से ही देख लें, तो कुछ तरीके हैं, कुछ मेथड्स ऐसे हैं, कुछ रिसर्च मौजूद हैं जिनसे हम ये देख सकते हैं कि जेंडर मेल है या फीमेल है 12 हफ्तों के बाद से ही। लेकिन ये बहुत मुश्किल मेथड है। ये मेथड हर कोई जो है वो अप्लाई नहीं कर सकता, हर कोई इसको समझ नहीं सकता। इवन कि जो हमारे बड़े बड़े कंसल्टेंट्स हैं वो भी इस मेथड को प्रॉपर नहीं फॉलो कर सकते। और फिर वो मेथड कितना परसेंट ठीक है, कितना परसेंट ठीक नहीं है, इस बात का भी अभी तक जो है ना बिल्कुल हम कन्फर्म नहीं कह सकते। अलबत्ता माँ के पेट के अंदर जब बच्चा 18 हफ्तों का हो जाए कम अज़ कम,
تو اس کے بعد ہم جینڈر دیکھ سکتے ہیں۔ 18 ہفتوں سے لے کر 21 ہفتوں تک کا جو الٹراساؤنڈ ہوتا ہے وہ بہت اچھا الٹراساؤنڈ ہوتا ہے۔ اس دوران بہت اچھے طریقے سے ہم ماں کے پیٹ کے اندر بچے کو الٹراساؤنڈ کی مدد سے دیکھ سکتے ہیں، اور بالکل کلیئرلی ہمیں جو ہے وہ دکھ رہا ہوتا ہے کہ جینڈر جو ہے وہ میل ہے یا فیمیل ہے۔ لیکن دیکھیں یہ کس کو دکھ رہا ہوتا ہے، یہ کون دیکھ رہا ہوتا ہے؟ یہ ڈاکٹر دیکھ رہا ہوتا ہے جس نے الٹراساؤنڈ کرنا ہوتا ہے، جو الٹراساؤنڈ کر رہا ہوتا ہے، جو آپریٹر ہوتا ہے۔ اگر وہ ایکسپرٹ ہے، اس کو سارے باڈی کی اچھی طرح سے اناٹمی آتی ہے، تو وہ یہ جان سکتا ہے کہ جو فیٹس ہے، جو بچہ ہے، وہ میل ہے یا فیمیل ہے۔ اب اس میں ایک سوال اٹھتا ہے کہ کیا الٹراساؤنڈ جو ہمیں جینڈر بتاتا ہے کیا وہ غلط ہو سکتی ہے؟ تو دیکھیں الٹراساؤنڈ جو جینڈر بتاتا ہے وہ تو ہمیں خود نہیں بتاتا نا، یہ تو ڈاکٹر خود دیکھتے ہیں۔ تو اب جو ڈاکٹر دیکھنے والا ہے ہو سکتا ہے اس سے غلطی ہو، لیکن ایسا بہت کم ہوتا ہے۔ جو لوگ بہت ایکسپرٹ ہوتے ہیں، جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ جن کی انیٹمی بہت اچھی ہوتی ہے، یعنی کہ جو بہت اچھے طریقے سے انسان کی باڈی کو سمجھتے ہیں، وہ تو دیکھ لیتے ہیں، وہ تو کنفرم کر لیتے ہیں کہ ٹھیک ہے جی جو جینڈر ہے وہ میل ہے یا فیمیل ہے۔ لیکن اگر ڈاکٹر کی نالج اتنی اچھی نہیں ہے یا اس کا ایکسپیرینس اتنا اچھا نہیں ہے، تو پھر پاسبلٹیز ہیں کہ وہ آپ کو وربلی بتائے کہ میل ہے اور بعد میں وہ فیمیل ہو، یا فیمیل ہے اور بعد میں وہ میل ہو۔ ایسا ممکن ہے، یعنی کہ ایرر پھر بھی ممکن ہے، ایرر ہو سکتا ہے کہ ایرر ممکن ہے، ایرر پاسبل ہے، وہ ہو سکتا ہے، لیکن اس کو ہم ہیومن ایرر کہتے ہیں۔ یہ مشین کا ایرر نہیں ہو سکتا، بلکہ یہ انسان کی غلطی ہوتی ہے کہ انسان جو چیز دیکھ رہا ہے اس کو وہ کس طریقے سے دیکھ رہا ہے، یا وہ اس کو کیا سمجھ رہا ہے۔ پھر بہت سارے لوگ الٹراساؤنڈ کی رپورٹ ہمیں سینڈ کر رہے ہوتے ہیں، واٹس اپ کر رہے ہوتے ہیں، ای میل کر رہے ہوتے ہیں، جی ہمیں بتائیں جینڈر اس میں کون سی ہے۔ دیکھیں الٹراساؤنڈ کی رپورٹ سے قطعاً نہیں پتہ چلتا کہ جینڈر میل ہے یا فیمیل ہے، بالکل نہیں پتہ چلتا، نہ الٹراساؤنڈ کی رپورٹ سے پتہ چلتا ہے، نہ الٹراساؤنڈ کی امیج سے پتہ چلتا ہے۔ اس کا صرف معلوم اس ڈاکٹر کو ہو سکتا ہے جو ڈاکٹر الٹراساؤنڈ کر رہا ہوتا ہے، اس وقت بھی اگر وہ جینڈر اس وقت بھی اگر بیبی اس پوزیشن میں ہو کہ وہ آسانی سے دیکھ پائے تو۔ اور بہت سارے لوگ اس کو اگنور کر دیتے ہیں، اس کو نہیں دیکھتے ہیں، آپ کے پوچھنے پر بھی آپ کو نہیں بتاتے ہیں، آپ کے پوچھنے پر بھی نہیں دیکھتے ہیں اور اگنور کر دیتے ہیں۔ تو یہ تو بالکل کلیئر ہو جانا چاہیے کہ الٹراساؤنڈ کی رپورٹ پر اور امیج پر بالکل کہیں مینشن نہیں ہوتا، بالکل کہیں سے پتہ نہیں چلتا۔ اب یہ دیکھیں آپ کو میں یہ امیج دکھا رہا ہوں، یہ جو امیج ہے الٹراساؤنڈ کی، یہ بچے کے ہیڈ کی امیج ہے۔ تو جو ہیڈ ہوتا ہے بچے کا، اس کے اندر سے ہم جینڈر کیسے دیکھ سکتے ہیں؟ بھائی سر کے ساتھ جینڈر کا کیا تعلق ہے اس وقت دیکھنے کا؟ ہم ایک جو بڑا انسان ہوتا ہے اس کا بھی اگر سر کاٹ کے رکھ دیں، ٹھیک ہے نا، بال وال الگ کر کے رکھ دیں، ٹھیک ہے، چمڑا اتار دیں، اس کو بھی دیکھیں تو ہمیں پتہ نہیں چلے گا یہ میل ہے یا فیمیل ہے۔ تو یہ جو امیج ہے الٹراساؤنڈ کی، یہ بچے کے اسکل کی امیج ہے، بچے کے ہیڈ کی امیج ہے۔ تو اس امیج میں کہیں پر بھی جینڈر نہیں دیکھی جا سکتی، دنیا کا کوئی بھی شخص جو ہے وہ نہیں بتا سکتا کہ کیا جینڈر ہے۔ میں آپ کو اس ویڈیو میں جینڈر کی امیجز بھی دکھاؤں گا، لیکن اس سے پہلے آپ یہ امیج دیکھیں، یہ جو امیج ہے یہ فیمر کی امیج ہے۔ فیمر لینتھ سے جو ہے، جو فیمر ہوتی ہے، فیمر بون ہوتی ہے، اس کی لینتھ لے کر اس سے یہ اندازہ لگایا جاتا ہے کہ بچے کی ایج کتنی ہے۔ تو اس لیے یہ فیمر کی تصویر ہوتی ہے، اس میں فیمر کو دکھایا ہوا ہوتا ہے، اس کا بھی کوئی جینڈر سے تعلق نہیں ہے۔ بھائی ران سے کیا پتہ چلے گا کہ بچہ میل ہے یا فیمیل ہے؟ تو یہ تو ران کی تصویر ہے۔ کے بعد جو یہ والی امیج ہے، یہ امیج ہے ایبڈومن کی، پیٹ کی۔ تو پیٹ سے بھی ہمیں نہیں پتہ چل سکتا کہ جی بچہ میل ہے یا فیمیل ہے۔ تو جو لوگ اس کو بھی ایکسپلین کرتے ہیں، اس کو بھی دکھاتے ہیں، وہ پوائنٹر لگا کر یا پوائنٹر دکھا کر کہ جی یہ ایسا ہو تو جینڈر میل ہوتی ہے، ویسا ہو تو فیمیل ہوتی ہے، ایسا کچھ نہیں ہے۔ تو یہی جو میں نے آپ کو امیجز دکھائی ہیں، یہی بیسک امیجز ہوتی ہیں جو تمام الٹراساؤنڈ کی رپورٹس کے ساتھ پیشنٹس کو دی جاتی ہیں۔ ان سے بالکل بھی کہیں پر بھی کوئی اندازہ نہیں لگایا جا سکتا۔ اب یہ امیج دیکھیں آپ، یہ امیج ایک میل جینڈر کی ہے۔ جو میل جینڈر ہے یا فیمیل جینڈر ہے، اس کی امیج کوئی آپ کو الٹراساؤنڈ کے ساتھ پرنٹ کر کے نہیں دیتا۔ یہ تو میں نے ویڈیو بنانے کے لیے امیج سیو کر کے آپ کو دکھا رہا ہوں کہ جی اس طرح کی امیج ہوتی ہے، اس طرح کی۔ تو اس طرح کی امیج تو کوئی بھی نہیں دیتا رپورٹ کے ساتھ۔ دوسری امیج یہ والی آپ دیکھیں اگر، تو یہ جو امیج ہے یہ فیمیل جینڈر کی۔ اب اس امیج کو سمجھنا ہر کسی کا کام نہیں ہے۔ اس امیج کو وہی شخص سمجھ سکتا ہے جو کہ ٹرین ہوتا ہے، یا جو الٹراساؤنڈ اس وقت کر رہا ہوتا ہے، اسی کو پتہ ہوتا ہے۔ یہ تو مجھے اس لیے پتہ ہے کیونکہ میں نے یہ سیو کر کے آپ کو اس ویڈیو میں پیسٹ کر دیا، تو میں جانتا ہوں۔ اب اگر یہی امیجز میں کسی ڈاکٹر کو بھی دکھاؤں، ہو سکتا ہے تو وہ بھی کنفیوز ہوگا جی میل ہے یا فیمیل ہے، چونکہ یہ بڑا مشکل کام ہے، اس کو سمجھنا اتنا آسان نہیں ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس طرح کی امیجز کوئی پرنٹ کیوں نہیں دیتا؟ بہت لمبی بحث ہے، اس کے لیے ایک الگ سے پوری ویڈیو میرے چینل پر موجود ہے، لنک میں نے پیسٹ کر دیا ہے۔ وہ ویڈیو بھی جو ہے آپ دیکھ لیجئے گا، آپ کو کافی آئیڈیا ہو جائے گا کہ جینڈر جو ہے ہم کیوں نہیں بتاتے۔